أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كلاس 2 تو آج ہم ایک نئے ٹاپک کی طرف آتے ہیں جس کا نام ہے الفاظ جملے ٹھیک ہے یہ ہے آج کا آپ کا ہوم ورک ٹھیک ہے یہ ہم کاپی میں کریں گے تو چلے میں آپ کو کاپی میں بتاتی ہوں کہ یہ کس طرح کرنا ہے ٹھیک ہے آپ نے اس دن سوالات کے جوابات لکھے تھے ٹھیک ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ٹھیک ہے آج ہم اس کے الفاظ جملے بنائیں گے درجہ ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کرے پھر کیا ہے الفاظ جملے پہلا لفظ کیا ہے ذہین کیا ہے ذہین پھر دوسرا کیا ہے نمونہ تیسرا کیا ہے سادگی چوتھا کیا ہے رحم دل پانچواں کیا ہے انتقال یہ ہے آپ کے الفاظ جملے ٹھیک ہے اس کے الفاظ معنی جو ہے وہ صحیح طریقے سے آپ نے دیکھنے ہیں اور اس کے مطابق آپ نے اس کے جملے بنانے ہیں ٹھیک ہے اس طریقے سے آپ نے اس کے جملے بنانے ہیں ٹھیک ہے نا اس لیے میں آپ کو دے رہی ہوں بیٹا کہ آپ خود تھوڑا سا سرچ کرے اور خود دیکھے کہ آپ کو خود کام کرنے کا کرنے کی پریکٹس ہو ٹھیک ہے بیٹا تو الفاظ جملے آپ اپنی مرضی سے چھوٹے چھوٹے لیکن صحیح سی اور برابر برابر بنائیں اور بامعنی بنائیں ٹھیک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک نیا ہوم ورک ہے ایک اور ہے ہوم ورک وہ یہاں پہ ہے یہ ہے نیچے دیے گئے الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پر کیجئے ٹھیک ہے تو پہلا لفظ کیا ہے تھا تھی تھے گا گی گے ہیں ہوں ہو ہے یہ الفاظ ہے اور یہ جملے ہیں یہاں پہ کل ہم سکر جائیں گا یا گی یا گے کیا آئے گا جائیں گے گے گئے گے یہ آئے گا ٹھیک ہے پھر نیکسٹ کیا ہے نمبر دو ہے آج تم کیوں رو رہے ہو آئے گا ہوں آئے گا یا ہے کیا آئے گا ہو کیا آئے گا ہو پھر تین ہے پاکستان 1947 کو آزاد ہوا ہوئی یا ہوئے ٹھیک ہے ہوا تھا آئے گا تھی آئے گا یا تھے کیا آئے گا اس میں سے تھا آئے گا کیا آئے گا تھا پھر نمبر چار ہے کل بڑے زور کی بارش ہوئی تھی آئے گا تھی آئے گا تھا آئے گا یا تھے آئے گا کیا آئے گا تھی کیا آئے گا تھی نمبر پانچ کیا ہے میں اس وقت دوسری جماعت میں کیا ہوں پڑھتا ہوں پڑھتی ہوں کیا کر اس میں آئے گا اس میں ہوں جماعت میں ہوں کیا آئے گا ہے وہ ہوں نون غنہ ہوں اس میں کیا آئے گا ہے وہ ہوں نون غنہ ہوں ٹھیک ہے تو یہ ہے آپ کا ہوم ورک اب نیکسٹ پیج پہ یہ ہے پچھلے سال یہ کیا ہے پچھلے سال میں پہلی جماعت میں تھا آئے گا تھی آئے گی یا تھے تھا آئے گا پھر کیا ہے سنا کل ہمارے گھر آئے یہ گی کیا آئے گا آئے گی کیا آئے گا اس میں آئے گی پھر کیا ہے آج کل بجلی جاتی رہتی کیا ہے ہیں یا ہے نونگنہ والی ہیں آئے گی یہ والی ہیں آئے گی یا یہ والی ہے آئے گی ٹھیک ہے پھر کیا ہے اب میرا دوست ضرور آئے گا کیا آئے گا آئے گا اس جملے میں کیا آئے گا آخر میں آئے گا پھر کیا ہے نیکسٹ آخری لاسٹ جملہ کیا ہے بڑے بڑے صحابہ رضی اللہ عنہم حضرت عائشہ سے پوچھا کرتا تھا کرتے تھے یا کرتی تھی کیا آئے گا کرتا تھا تھے یا تھی پوچھا کرتے تھے کیا آئے گا اس میں تھے یہ آئے گا ٹھیک ہے یہ ہے آپ کا ہوم ورک امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی آپ اسی طریقے سے صفائی سے کریں اوکے اللہ حافظ